तमाम मामलात जो आज के शो में हम डिस्कस कर रहे हैं और इसके साथ साथ मौलाना फजलुर रहमान के हालिया बयानात को देखते हुए और जो मुश्तरका अपोजिशन की आपस में मुलाकातें हुई हैं इसको देखते हुए JUIF की सियासत आइंदा दिनों में क्या रुख इख्तियार करने जा रही है, इस पर हम बात करेंगे। JUI का मौक़िफ़ जानेंगे, जिसके लिए हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, सीनियर रहनुमा JUIF। बहुत बहुत शुक्रिया कामरान साहब आपके वक्त के लिए। यही हम जानना चाहेंगे पहले तो कि जो मौलाना साहब के बयानात हैं आजकल बड़े सख्त नौयत के बयानात हैं और हर गुजरते दिन के साथ उसमें ज़्यादा हमें सख्ती आती हुई नज़र आ रही है। क्या वजह है इसकी? क्योंकि दूसरी तरफ जो अपोजिशन की बड़ी जमात है PTI, उनके मौक़िफ़ में थोड़ी नरमी इस तरह से ज़रूर आई है कि जो इमरान खान साहब के इलाज का या उनकी शिफा अस्पताल मुंतकिली का मामला है, इसमें वो सिर्फ नून लीग और मियाँ नवाज शरीफ साहब को टारगेट करें। उनकी बातचीत में इस्टेब्लिशमेंट का जिक्र बहुत कम होता जा रहा है। ऐसे में मौलाना साहब जो इतनी सख्त पोजीशन अपना रहे हैं, उसकी क्या वजह है? PTI तो अपनी बात का जवाब खुद दे सकती है कि वो क्यों उनका मौक़िफ़ जो है इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से नरम है या कम नरम है या शायद ज़्यादा सख्त है। वो जो कुछ भी आप उनके बारे में आपकी राय है वो तो अपना खुद दे सकते हैं। मगर बात ये है कि इस वक्त सारी चीज़ों का मंबा जो है पार्लियामान को आपने पहले ही बेवकूफ़ थी मगर इस वक्त मज़ीद बेवकूफ़ हो गई है और हर चीज़ का मंबा जो है वो एक ही तरफ हो गया है। और जब हर चीज़ का मंबा एक तरफ हो जाए तो किसी न किसी पार्टी को वो जद्दोजहद वो वज़न जो है वो उठाना पड़ता है। तो वो वज़न इंसिडेंटली आप कह सकते हैं कि JUI ने उठाया है इस वक्त। इससे पहले शायद PTI ने भी उठाया हो या वो थक गई हो या उसको कोई किसी और चीज़ में ज़्यादा रोशनी नज़र आ रही हो। तो मौलाना जो है जो भी बात कर रहे हैं क्या वो हकीकत के ख़िलाफ़ है तो फिर तो मौलाना पे तनकीद बनती है। और अगर हकीकत के मुताबिक है और बात आपके दिल को लगती है कि वाक़ई ऐसे है तो फिर आपका साथ देना बनता है। तो मौलाना साहब इस वक्त फिर अपने आप को वाहिद ऑपोजिशन ही समझ रहे हैं या और आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि उनको ट्रिगर किस बात ने ज़्यादा किया है? ये जो नए सूबों के क़याम की बहस हुई उससे उनको ट्रिगर किया या उससे पहले से जो मामलात चल रहे थे या फिर बाद में एक और इशू जो दिफाई मामलात से मुतालिक है जिसके ऊपर उन्होंने बयान भी दिया? इस सब में से ज़्यादा वजह क्या बनी जो इतनी खुलकर उन्होंने इसके बाद ये गुफ्तगू शुरू की? देखिए हमको किसी चीज़ ने भी ट्रिगर नहीं किया। हम पाकिस्तान के दस्तूर के अंदर जो है वो पॉलिटिक्स करते हैं और पाकिस्तान की पॉलिटिक्स करते हैं, पाकिस्तान के अदारों का भी एहतराम करते हैं। हमारा किसी के साथ कोई लड़ाई कोई झगड़ा जो है वो दस्तूर से बाहर जाके नहीं होता। ट्रिगर हुआ मामला जो है वो पंजाब में जाके और एक छोटे से कस्बे में जिसको फूलनगर कहते हैं, शायद कसूर का कस्बा है, वहाँ मौलाना ने एक जलसा किया। जलसा बड़ा था, ये भी इंसिडेंटली कह लीजिए इसको भी। और वो जलसा जो है वो शायद लोगों को पसंद नहीं आया कि पार्टी जो कि खैबर पख्तूनख्वा से या बलूचिस्तान से मेन उनका हल्का असर है वो पंजाब में आके अगर इंटर हो रही है तो उसके बाद एक अजीब व गरीब किस्म की मुहिम शुरू हो गई हमारे अगेंस्ट। और कहा कि जी शहीदों के बारे में हमने कहा है, भाई शहीद आपके शहीद हैं तो हमारे भी शहीद हैं, आपके सर आंखों पे हमारे भी सर आंखों पे। हम तो कभी ये जिस तरह की नेगेटिव पॉलिटिक्स करते नहीं है। तो यहाँ से मामला जो है ना थोड़ा सा हिटअप हुआ है। और बाकी तो मौलाना के इससे पहले भी स्टेटमेंट्स जितने भी आप देख लीजिएगा सारे इसी किस्म के हैं। वो ये अलग बात है कि वो स्टेटमेंट्स जो है ना उसको जो है ना वो ऑफियर कर देते हैं, उसको चलने नहीं देते हैं। पार्लियामान के अंदर होते हैं वो स्टेटमेंट। इवन वो पार्लियामान वाले जो है ना पार्लियामान में बैठे हुए लोग वो जो है ना वो नहीं देख सकते। वो जो हमारा इंटरनल सिस्टम है उस पे जो है ना वो ऑफियर कर देते हैं। मौलाना के भी JUI के और लोगों के भी जब हमारी बारी आती है तो वो उनको पता नहीं क्या जो है ना वो पेट में मरोड़ उठना शुरू हो जाते हैं। तो इस तरह से मामला था। और हमारा जो है मैं इस बात को रिपीट कर रहा हूँ कि हम दस्तूर से बाहर की पॉलिटिक्स नहीं करते, अदारों का एहतराम करते हैं और पाकिस्तान के दस्तूर के अंदर रहते हुए हम चाहते हैं कि दूसरे भी इस दस्तूर का एहतराम करें जैसे हम करते हैं या दीगर लोग करते हैं। अब कामरान साहब आपने कहा कि ये नहीं मालूम कि PTI थक गई, जो एंटी इस्टेब्लिशमेंट उनका नैरेटिव था उसके साथ, या कोई और मामला है। दूसरा मामला जो आजकल ज़ेरे बहस है वो है कि कहीं डील हो रही है PTI की, क्योंकि वो मोहसिन नकवी साहब को नॉमिनेट भी नहीं कर रहे, अपनी तमाम तनकीद भी वो नून लीग के ऊपर रखे हुए हैं। तो एक जो मुत्तहिदा अपोजिशन की बात हो रही है जिस सिलसिले में कल एक मुलाकात
بھی ہوئی وہ تو پھر اس میں اگر اتنی مختلف اپروچ ہے تو کیسے ساتھ چل سکتے ہیں؟ پی ڈی ایم میں بھی کم از کم بنیادی نقطہ تو ایک ہی تھا جس کو مولانا صاحب نے سکسیسفلی لیڈ بھی کیا، تو آپ اس موقع پر سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے ساتھ ایک متحدہ اپوزیشن بن سکتی ہے؟ دیکھیے، اگر کوئی شریف لوگ اگر کوئی بات کسی بات کا یقین دلائیں تو اس کو بلیو کرنا چاہیے، انلیس کہ جو نا اس کے کنٹریری پروو ہو جائے کوئی چیز ایسی۔ اس حوالے سے کہ محسن نقوی صاحب کا نام انہوں نے کنٹمپٹ میں نہیں ڈالا، میں نے اپنے اپریہینشن کا ایک اظہار کیا تھا کسی شو میں، وہ شاید میڈیا پہ موجود بھی ہے، اور اس کے بعد بیرسٹر گوہر صاحب کا مجھے نہیں پتا کہ ایسا کوئی سٹیٹمنٹ ہے یا نہیں ہے، مگر مجھے کسی نے کہا کہ انہوں نے یہ بات مانی ہے کہ ان کی محسن نقوی صاحب سے کوئی رابطے بالکل ہیں، مانی مانی ہے۔ تو بالکل اب اس کو بیرسٹر گوہر بہتر بتا سکتے ہیں۔ بیرسٹر گوہر کے ساتھ جو ہے وہ کل ہماری بہت لمبا سیشن ہوا ہے، 3.5-4 گھنٹے چلا ہے۔ بیرسٹر گوہر تھے، محمود خان چکزئی تھے، بٹ سارے تقریباً پی ٹی آئی ساری تھی یا ان کا پورا اتحاد تھا، ریمیننگ ہماری طرف سے ساری پارلیمانی پارٹی تھی، اور ہمارا سیشن چلا ہے۔ اب ایک کمٹمنٹ کی بات ہوتی ہے، ہم کمیٹڈ لوگ ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو دوسرے اینڈ پہ لوگ ہیں، ساتھی ہیں، وہ بھی اس کمٹمنٹ کو پورا کرنے والے لوگ ہیں، اور اچھے لوگ ہیں، شریف لوگ ہیں۔ تو کوشش کرتے ہیں کہ کوئی بات آگے بڑھے پاکستان کے دستور کے لیے، پاکستان کے لیے۔ اس وقت مجھے جو ہے پاکستان کے معاملات جو ہے وہ بہت بری طرح خراب نظر آتے ہیں۔ ہمارے ہاں مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے لوگ جو ہے وہ سارا دن غیر ملکوں کا دورہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ خطے کے امن کے لیے کام کر رہے ہیں۔ وہ اللہ کے بندوں، کوئی خطے میں پاکستان بھی واقع ہے، پاکستان کوئی خطے سے باہر نہیں ہے۔ سینیٹر صاحب، اب 3 جون کو جب اس سے پہلے ہم نے اسی پروگرام میں آپ سے بات کی تھی، تب بھی پہلے قربتیں بڑھ رہی تھیں، لیکن پھر ایک اس طریقے سے جو اتحاد بننے کی خبریں تھیں وہ دم توڑنے لگیں، تو آپ سے ہم نے جب رسپانس لیا تو آپ نے کہا تھا کہ پی ٹی آئی کے ساتھ مسئلہ یہی ہے کہ وہ تب ساتھ چلتے ہیں جب ہوتے ہیں، اور جب وہ دیکھتے ہیں کہ مسئلہ حل ہو گیا تو پھر اون نہیں کرتے۔ تو اب اگر محسن نقوی صاحب سے ملاقاتیں جاری رہتی ہیں، معاملات بہتری کی طرف جاتے ہیں، تو پھر کوئی مستقبل ہوگا مولانا صاحب کے ساتھ پی ٹی آئی کا، یا پہلے کوئی شورٹی گارنٹی لی جائے گی جس کے بعد 2 قدم مولانا صاحب پی ٹی آئی کے لیے اس بار آگے بڑھیں؟ دیکھیے، 2 چیزوں کو، کل جو اجلاس تھا پارلیمنٹ ہاؤس میں، کمیٹی روم نمبر 2 میں، اس میں 2 چیزوں کو انہوں نے تسلیم کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہمارا بھی مقصد تھا، یہ مقصد یہی ہوگا کہ مدینہ کی ریاست تھی، مدینہ کی وہ ریاست جو نبی کے زمانے میں تھی، میرے اور آپ کے نبی کے زمانے میں۔ تو یہ ایک بات وہاں سے جو ہے تسلسل کے ساتھ آئی، اور دوسری بات جو ہے وہ بیرسٹر گوہر صاحب، میں نام لے کے بتا رہا ہوں، بیرسٹر گوہر صاحب نے مولانا صاحب کی 26 امینڈمنٹ پہ تعریف بھی کی، اور ان کے کردار کو اس میں سراہا، اور کہا کہ اگر مولانا نہ ہوتے تو اس میں جو ہے نا ہمارے لیے مشکلات اسی وقت بہت زیادہ ہو جاتی۔ تو یہ بڑے معاملات جو ہے نا وہ ان 2 باتوں کے بعد کہ ریاست مدینہ کے نظام کے ہم حامی ہیں، اور مدینہ کے نظام کے اگر حامی ہیں تو اس سے جو ہے نا ہم تو، اور وہ بھی سب یہی مطلب لیتے ہیں کہ وہ نبی کے زمانے کا مدینہ کا نظام، اور اس میں جو ہمارے بہت بڑے مسئلے جو ہے وہ حل ہو جاتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ ایک اور اختلاف تھا، یہی کہ 26 امینڈمنٹ میں ہم نے آپ کو ہر طرح سے اعتماد میں لیا تھا۔ اس میں آپ اگر چاہیں تو بیرسٹر گوہر نے جو بھی کل کہا ہے وہ اسمبلی کے ریکارڈ پہ ہوگا، وہاں سے لے سکتے ہیں اس کو کاپی۔ اس میں بھی انہوں نے مولانا کے کردار کو، جے یو آئی کے کردار کو سراہا ہے۔ تو یہ فی الوقت تو ہماری یہ اس طرح سے بات آگے بڑھ رہی ہے، آگے دیکھتے ہیں، اللہ پاک خیر کرے، ہم بہتری کی امید رکھتے ہیں۔ ایک اور فرق بھی نظر آتا ہے آخر میں کامران صاحب کے جو صوبوں کے معاملے پہ مولانا صاحب نے بڑے واضح الفاظ میں کہا کہ اگر صوبے تقسیم ہوئے تو عدم اعتماد مزید بڑھے گا، لیکن پی ٹی آئی اس سے پہلے ہی ایک طرح سے تو اس بیسک آئیڈیا سے تو اتفاق ہی کر رہی تھی کہ نئے انتظامی یونٹس یا صوبے بننے چاہیے، بلکہ ہمارے ٹاک شوز میں یہ بھی کہا کہ یہ تو عمران خان صاحب پہلے سے بات کرتے آ رہے ہیں۔ سو اس کے اوپر آپ لوگ آگے بڑھیں گے، کیونکہ خلق مولانا صاحب نے تو سب کے بہاف پہ یہ سٹیٹمنٹ دیا۔ جی ہاں، سب کے بہاف پہ، اور یہ اس سٹیٹمنٹ کا آپ دیکھیے، وہ سٹیٹمنٹ جو ہے یہ 2 دفعہ، ایک مولانا کے گھر پہ جو ہے نا یہ سٹیٹمنٹ آیا ہے کھانے کے بعد، اور ایک کل آیا ہے، اور اس کا ڈینائل کوئی نہیں ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو صوبوں کی بات کر رہے ہیں، ایک تو انہوں نے فرسٹریٹ کرنا ہے اس معاملے کو، جو NFC ایوارڈ ہے، کیونکہ وہ بہت عرصے سے ڈیو ہے، اور وہ بڑھ سکتا ہے، کم نہیں ہو سکتا، آرٹیکل 160۔
اور دوسرا جو ہے وہ جو صوبوں کی مدنیات ہیں اس یا ان کے دیگر وسائل ہیں ان کے اوپر نظر، اور اس میں سے کچھ کو جو ہے نا کہ کس طرح سے جو ہے نا وہ اب اگر اس وقت جائیں گے تو پھر آرٹیکل 172 ہے کہ وہ سب کچھ صوبوں کا ہے. اب وہ صوبوں کا سب کچھ جو ہے وہ شاید ہضم نہیں ہو رہا، اور اسی طرح سے جیسے گوادر ہے، گوادر آگے اگر اللہ کرے کہ اس میں جو ہے نا کیپیسٹی تو ہے اب آگے سے بہت ریونیو دے، وہ بہت ریونیو آئے گا تو بلوچستان کو جائے گا. شاید یہ بھی جو ہے نا لوگوں کو ڈائجسٹ نہیں ہو رہا. ابھی کوئی کہتا ہے ہم نے خریدا تھا، کوئی کہتا ہے ہم نے بیچا تھا. تو اللہ کے واسطے اس ملک کو قائم رہنے دیں، اس ملک کو چلنے دیں، اس ملک کو امن کے انداز میں آگے بڑھنے دیں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.